الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلی جنتی. لیکن انسان کا حال یہ ہے کہ جب اس کا پروردگار اسے آزماتا ہے اور انعام و اکرام سے نوازتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے میری عزت کی ہے، اور دوسری طرف جب اسے آزماتا ہے اور اس کے رزق میں تنگی کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے میری توہین کی ہے. ہرگز ایسا نہیں چاہیے. صرف یہی نہیں بلکہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ایک دوسرے کو ترغیب نہیں دیتے اور میراث کا مال سمیٹ سمیٹ کر کھا جاتے ہو اور مال سے بے حد محبت کرتے ہو. ہرگز ایسا نہیں چاہیے. جب زمین کو کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا اور تمہارا پروردگار اور قطاریں باندھے ہوئے فرشتے میدان حشر میں آئیں گے اور اس دن جہنم کو سامنے لایا جائے گا تو اس دن انسان کو سمجھ آئے گی اور اس وقت سمجھ آنے کا موقع کہاں ہوگا. وہ کہے گا کہ کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیج دیا ہوتا. پھر اس دن اللہ کے برابر کوئی عذاب دینے والا نہیں ہوگا اور نہ اس کے جکڑنے کی طرح کوئی جکڑنے والا ہوگا. البتہ نیک لوگوں سے کہا جائے گا کہ اے وہ جان جو اللہ کی اطاعت میں چین پا چکی ہے، اپنے پروردگار کی طرف اس طرح لوٹ کر آ جا کہ تو اس سے راضی ہو اور وہ تجھ سے راضی، اور شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں. گزشتہ بات آئی تھی کہ گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالی کی طرف سے حالات آتے ہیں،
اور بطور مثال کے جو دو کام کرنے چاہیے تھے وہ نہیں کرتے ہیں اس کا ذکر آیا تھا. یتیم کا اکرام چاہیے لیکن یتیم کی طرف سے غفلت برتی جاتی ہے, اس کے ساتھ مواسات اور ہمدردی اور غمخاری کا معاملہ نہیں ہوتا ہے. مسکین کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ ہونا چاہیے, اس کی ضرورتوں کا خیال رکھنا چاہیے, لیکن خود کیا خیال رکھتا, دوسرے خیال رکھنے والوں کو بھی روکتا ہے. لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین, جو کرنا ہے نہیں کرتا اور جو نہیں کرنا ہے وہ کرتا ہے. اس میں سے ایک یہ کہ اپنا حق ہو اسی کو لینا چاہیے, ناحق کسی کا مال کسی کا حق نہیں لینا چاہیے. حقوق العباد کی اہمیت, آج اس میں بہت کوتاہیاں ہو رہی ہے. بندہ عبادت کچھ کر لیتا ہے اور شیطان لذت ڈال کر کے کروا بھی لیتا ہے, لیکن حقوق العباد کی جو قدر ہونی چاہیے, جو اہمیت ہونی چاہیے, وہ آج معاشرے میں نہیں ہے. حالانکہ معاشرے کی صلاح اور درستگی کی بنیادی وجہ ہر ایک اپنے حق کو سمجھ کر کے اس حق کو ادا کرنے والا بن جائے کہ میرے ذمے کیا حق ہے, میں اس کو ادا کرنے والا بن جاؤں, میرے کیا حقوق ہیں اور وہ پورے ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے ہیں اس سے وہ نظر انداز کر لے. یہ عام ہے. باری تبارک تعالیٰ نے, جیسا کہ حضرت مفتی سعید صاحب پالن پوری نور اللہ مرقدہ نے اپنی ہدایت القرآن میں لکھا کہ یہ بطور مثال کے ہے, اور مثال بھی اس لیے دی کہ نزول قرآن کے زمانے میں اس میں بہت کوتاہی تھی اور آج بھی یہی بات ہے. حضرت مفتی احمد صاحب خان پوری دامت برکاتہم سے سنا بھی اور حضرت نے لکھا بھی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو دور تھا, جس دور کا نام ہی جاہلیت کا دور تھا, آج وہی دور ہے بلکہ اس سے آگے, جاہلیت میں بے عملی میں اس سے بھی کئی آگے وہ دور پایا جا رہا ہے. تو بطور مثال کے کیا, وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا, میراث کا مال ناحق ہڑپ کرنا. عرب میں عام دستور یہ تھا کہ مرنے والا مرتا تو اس کا مال سارا کے سارا اس کا جو قریبی رشتہ دار بالغ مرد ہوتا وہ اس کے اوپر قابض ہو جاتا تھا, اس کو ہڑپ کر لیتا تھا اور دوسرے اس مال کے مستحق نہیں سمجھے جاتے تھے, خاص طور پر اس مرنے والے کی
بیوہ اور اس مرنے والے کی اولاد میں خصوصیت کے ساتھ لڑکیاں جو صنف نازک کہا جاتا ہے، اور مرنے والے کی نابالغ اولاد، چاہے وہ لڑکیاں ہوں چاہے وہ لڑکے ہوں، جو صنف کمزور کہا جاتا ہے، صنف ضعیف کہا جاتا ہے، اس کو نہیں دیا جاتا تھا، حالانکہ زیادہ مستحق، نازک ہونے کی وجہ سے اور کمزور اور ضعیف ہونے کی وجہ سے، جبکہ کمزوروں اور ضعیفوں کا لحاظ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے تھے، اور امت کو بھی کمزوروں کا اور ضعیفوں کا لحاظ کرنے کا آپ نے حکم دیا ہے، اور کمزور کو کمزور نہ سمجھنا اس کی ترغیب دی ہے۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بڑے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں، قدیم الاسلام ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں ماموں ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان دس صحابہ میں سے کہ جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں ایک ساتھ جنت کی بشارت دی، ان کو عشرہ مبشرہ کہ وہ دس صحابہ جن کو بشارت سنائی گئی ایک ہی مجلس میں ایک ساتھ کہ یہ جنتی یہ جنتی یہ جنتی یہ جنتی، اس طرح دس صحابہ تو اس میں ہیں، اور دیگر فضائل بھی ہیں۔ ترمذی شریف میں روایت ہے، وہ کہتے ہیں خود حضرت سعد بن ابی وقاص کہ اللہ کی راہ میں سب سے پہلے دشمن پر تیر چلانے والا میں ہوں، اول من رمى سهما في سبيل الله، خود فرماتے ہیں کہ میں تیسرے نمبر پر اسلام لانے والا ہوں، یعنی حضرت ابو بکر، حضرت خدیجہ، حضرت علی اور حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہم کے بعد اب جو لوگ ایمان لائے ان میں میرا درجہ تیسرے نمبر پر ہے، ان کو ایک مرتبہ اپنی سخاوت کی بنیاد پر دل میں یہ خیال آیا کہ میں ان کمزوروں کو، ان ضعیفوں کو، ان محتاجوں اور مسکینوں کو دیتا ہوں تو ان سے میں اچھا ہوں، یہ دل میں خیال پیدا ہوا۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے مصعب ابن سعد ابن ابی وقاص خود اپنے ابا کا یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ انہو رعا فضلن، کہ انہوں نے اپنے آپ کو کسی موقع سے یہی ان لوگوں پر سخاوت کی بنیاد پر اچھا سمجھا۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ وحی کا سلسلہ آپ پر مستقل جاری، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نور فراست ایمانیہ سب سے کامل درجے کا، تو آپ علیہ السلام حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی اس کیفیت کو بھانپ گئے، پتا چل گیا آپ کو، تو اصلاح کے لیے کہ تم اپنے آپ کو اس مالی سخاوت کی بنیاد پر ان لوگوں سے اچھا سمجھتے ہو تو یاد رکھو، اور ہم سب کے لیے بھی اس میں تعلیم ہے، آپ کا ارشاد انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، کہ تمہاری مدد جو ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے،
जिसको तुम लोगों पर खर्च करते हो और अपने आप को अच्छा समझते हो, ये मदद और रिस्क कमजोरों की बुनियाद पर दिया जाता है। इसलिए कमजोर को कमजोर ना समझो और अपने आप को अच्छा ना समझो। और एक और रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना खुद का हाल बयान फरमाया कि कहीं किसी मौके पर मुझे तलाश करना हो तो कमजोरों में मैं मिल जाऊंगा। उबगूनी फी ज़ुआफाइकुम, तुम अपने कमजोरों में मुझे तलाश करो कि मैं कमजोरों के साथ ही उठना बैठना ज्यादा रखता हूं, इसलिए कहीं ना मिलूं, कहीं कोई जरूरत हो तो फौरन जहां कमजोर लोग हैं इन लोगों के पास पहुंच जाया करो, मैं वहीं मिल जाऊंगा। तो ये कमजोर औरत सिंफ नाजुक है और अब सर का ताज चला गया है तो और कमजोर। ये तो शौहर के जाने के बाद ही उसकी हकीकी कद्र होती है, उस वक्त उसके ऊपर जो बोझ होता है दुनिया में किसी के ऊपर भी वो बोझ नहीं होता जिस औरत के ऊपर होता है। और इसीलिए उसको 4 महीने 10 दिन तक सोग मनाने का भी हुक्म है, बाकी और किसी को इतना लंबा सोग मनाने का हुक्म नहीं है, बस 3 दिन, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन चूंकि उसके ऊपर बड़े मसाइब हैं शौहर के जाने की वजह से, इसलिए उसको इतना ही सोग मनाने का हुक्म है, अजीम नेमत। तो शौहर के जाने के बाद और उसके अंदर कमजोरी, वो बच्चे कि जो अपने बाप का साया खो चुके हैं, फी नफ्सी छोटे हैं, जिस्मानी ताकत भी कम, जहनी सलाहियत भी कम, बाप का साया भी नहीं है अब, तो अपना गुजर बसर करने के जो असबाब जाहिरी हो सकते हैं कि जिस्मानी ताकत हो मेहनत करके कमा ले, जहनी सलाहियत हो तो अपनी सलाहियत को काम में ला करके कमा ले, लेकिन दोनों एतबार से कमजोर हैं। और फिर इन्हें जरूरत है, कोई बड़ा है नहीं, जो था असल वो भी नहीं है, लेकिन ये अरब के लोग चूंकि उनका एक मकसद और मिशन था कि दुनिया कमाना और दुनिया कमाने के बाद अपनी इज्जत, अपनी नाक और अपने ईगो की बुनियाद पर इस दुनिया को कत्लो किताल में सर्फ करना। तिजारत पेशा थे मक्का वाले, गर्मी और ठंडी में दो सफर किया करते थे और उसी की बुनियाद के ऊपर बड़े माहिर थे और उसी से पूरे साल अपना खर्चा निकाल लेते थे। तो ये कमा करके लाना और फिर कि बस तेरे ऊंट ने मेरे ऊंट से क्यों पी लिया पहले, इस बुनियाद पर अपनी सारी तवानाई, अपनी सारी सलाहियत, अपना सारा धन और दौलत इसी कत्ल व किताल में खत्म कर देना और कई सौ जाने, कई हजारों जाने उसमें तलफ हो जाए और खत्म हो जाए तो हो जाने देना, लेकिन बस अपना ईगो क्यों पहले पी लिया, क्यों तेरी सवारी मेरी सवारी से आगे बढ़ गई, बस मेरी इज्जत नफ्स के ऊपर धब्बा आ गया। है कि नहीं आज भी हमारे मुआशरे में है? यकीनी तौर पर है। ईगो वो कत्ल किताल नहीं है क्योंकि वो करने की हमारे अंदर सलाहियत नहीं है, इसलिए वो दिलों में हसद की आग इसकी बजाय दाखिल हो चुकी है, वरना ईगो है। और ये ईगो बरसों तक नहीं निकलता है, वहां भी नहीं निकलता था
اور لڑائیاں برسوں تک جاری رہتی تھی، ہمارے یہاں سے بھی یہ ایگو نہیں نکلتا ہے. معافی صافی ہو جائے گی، لیکن جہاں موقع آئے گا کہ سارا کچا چھٹا سنانے بیٹھ جائے گا. اسی لیے عرب حضرات کہتے تھے کیف نعطی المال من لا یرکب فرسا ولا یحمل سیفا ولا یقاتل عدوا، کہ مرنے والا مر گیا ہے تو اس کا مال ہم ان لوگوں کو کیسے دیں، ہماری طبیعتیں گوارا نہیں کرتی ہیں کہ جو سواری کے لائق نہ ہو، جو ہتھیار اٹھانے کی صلاحیت نہ رکھتا ہو، اور جو دشمن سے دو بدو اور مدبھیڑ کرنے کی اپنے اندر طاقت نہ رکھتا ہو. عورت ہے، وہ سواری کر کے جہاد اور لڑائی نہیں کر سکتی، تلوار نہیں اٹھا سکتی ہے، اور دشمن کے سامنے نہیں آ سکتی ہے. اس لیے عورتوں کو مطلقاً مال نہیں ملے گا، چاہے بیوہ ہو، چاہے بڑی لڑکی ہو، چاہے چھوٹی لڑکی ہو. اور چھوٹے بچوں کے اندر بھی یہ ساری صلاحیتیں نہیں ہیں، نہ سوار ہونے کی صلاحیت، نہ ہتھیار اٹھانے کی صلاحیت، اور نہ دشمن سے مدبھیڑ کرنے کی اور جنگ کرنے کی صلاحیت. اس لیے ان چھوٹے بچوں کو بھی نہیں دیا جائے گا. ہاں اگر بالغ ہو تو چونکہ بالغ کے اندر یہ صلاحیت ہے اس لیے اس کو دیا جائے گا. اس لیے یہ لوگ اس مرنے والے کا سارا مال لے لیتے تھے. یہ بیچاری جس کا سر کا تاج کھو گیا ہے اور ختم ہو گیا ہے، اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں، وہ بل بلاتے تڑپتے اپنی قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزارتے، لیکن ان کو کوئی ترس نہ آتا تھا، سارا ہڑپ کر لیتے تھے، چاہے اس مال میں ان کا جائز حق وارث ہونے کی حیثیت سے بنتا ہو تو اور نہ بنتا ہو تو. بس چونکہ ہمارا قریبی ہے اور ہم چونکہ یہ صلاحیتیں رکھتے ہیں اس لیے یہ مال پر ہمارا پورا قبضہ. چنانچہ یہ طریقہ تھا، اسلام آیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی جو تمام قسم کے لوگوں کے لیے رحمت کا باعث، انسانیت کے لیے، حیوانیت کے لیے، بلکہ تمام مخلوقات کے لیے، حتیٰ کہ فرشتوں کے لیے بھی آپ کی بعثت اور آپ کا وجود باعث رحمت. چنانچہ اوس ابن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا. ان کی بیوی تھی بوقت انتقال، اور تین صاحبزادیاں تھی، بیٹیاں تھی. اور یہی صحیح روایت ہے، بعض روایتوں میں ہیں کہ دو بیٹیاں تھی اور ایک بیٹا تھا جو چھوٹا تھا، بعض مفسرین نے بھی لکھا ہے، لیکن محدثین کی روایت کے پیش نظر کہ بیٹیاں ہی تھی، کوئی بیٹا نہیں تھا. اوس ابن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے دو چچا زاد بھائی تھے، انہوں نے ان کے انتقال کے بعد سارا مال لے لیا، سارا. بیوہ کو بھی کوڑی آنی بھی نہیں دی، اور بچیوں کے لیے بھی کچھ نہ چھوڑا کہ اپنا گزارا کیسے کریں گے. اوس ابن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی نے اوس ابن ثابت الانصاری کے جو چچا زاد بھائی تھے ان سے کہلا بھیجا کہ کم سے کم میری بیٹیوں کے ساتھ تم شادی کر لو تو میں اپنی بیٹیوں کی کفالت سے تو بری ہو جاؤں اور مجھے اطمینان ہو جائے، میرا تو جیسا بھی گزران ہو. چچا زاد بھائی تھے اوس ابن ثابت کے، تو ان بیٹیوں کا نکاح
چچازاد یعنی والد کے چچازاد بھائی سے ہو سکتا ہے، اس سے بھی انکار کیا کہ کہیں ان کے ساتھ نکاح کریں اور نکاح کی وجہ سے یہ مال ان کے قبضے میں جائے، حالانکہ اب تو ان کی بیوی ہونے کی وجہ سے ان کو استعمال کرنے ملے گا، لیکن اس کو بھی گوارا نہیں کیا. اندازہ لگائیے سخت دلی کا، بے رحمی اور بے ترسی کا اندازہ، کہ اس سے بھی انکار کیا کہ نہیں، کہ کہیں ہوتا ہے نا کہ تو تاری مانا گھر پہنچا دے دے، یہ ہے ہمارے معاشرے میں کہ بدو جائے سے کیا، سب جاتا کہاں ہے، تیری ماں کے وہاں تو پہنچاتی ہے. یہ ذہنیت وہی چچازاد بھائیوں کی کہ کہیں اس بہانے سے وہ پھر ماں کے وہاں نہ پہنچا ہے. اوس ابن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی مجبوری کی شکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اپنا دکھڑا سنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی، اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ابھی کچھ اس بارے میں حکم معلوم نہیں تھا، اللہ کی طرف سے کوئی بات آئی نہیں تھی، اور جب ایسا تھا لیکن آپ کے دل پر اس کا اثر ہوا اور آپ کو امید تھی کہ میرا رب یقیناً اس معاملے میں کوئی فیصلہ نازل فرمائے گا، اس لیے آپ نے اوس ابن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی کو اچھے انداز سے رخصت کیا اور کا وعدہ کیا کہ اللہ کی طرف سے حکم آئے گا اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. یہ چلی آئی، ادھر آیت کریمہ نازل ہوئی، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل او کثر نصیبا مفروضا. سورہ نساء کی آیت ہے کہ مردوں کے لیے بھی حصہ ہیں اس مال میں جس کو والدین چھوڑے اور جس کو رشتہ دار چھوڑے، اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے اس مال میں جس کو والدین چھوڑے اور رشتہ دار چھوڑے، چاہے وہ مال کم ہو چاہے وہ مال زیادہ ہو. اور یہ اللہ کی طرف سے ایک ایسا فریضہ ہے، مقرر ہے کہ جس میں کوئی بھی رد و بدل نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوس ابن ثابت اور انصاری رضی اللہ عنہ کی بیوی کو بھی بلایا اور ان کے چچازاد بھائیوں کو بھی بلایا، اور پھر سامنے رکھ کر کے اللہ کے حکم کے مطابق ان کا مال ان کے درمیان میں تقسیم فرمایا کہ بیوی کو آٹھواں حصہ دیا، بیٹیوں کو ٹو تھرڈ دو تہائی دیا، اور جو ماں بقیہ بچا تھا یہ ان کے چچازاد بھائیوں کو دیا. اس طریقے سے مال ملا. یہ اسلام کی سب سے پہلی میراث ہے جو تقسیم ہوئی. مجھے بتانا یہ ہے وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا کہ یہ لوگ میراث کے مال کو سمیٹ سمیٹ کر کے، ایسا نہیں کہ بھئی ہمارا حق ہے اتنا ہی ہم لیتے ہیں، اپنا تو لیا دوسروں کا بھی جو حق نہیں بنتا ہے اس کو بھی، کہ کہیں سے کوئی بھی باقی نہ رہے. فلا پیپرز بھی تھے، فلا پیپرز بھی تھے، فلا پیپرز بھی تھے، فلا جگہ بھی انویسٹ تھا، فلا جگہ بھی انویسٹ تھا، فلا جگہ پراپرٹی تھی، یہ سب تھا. ایک ایک کرید کرید کر کے نکالیں گے اور پھر اس سارے کے اوپر قبضہ جمانے کی کوشش. اور یہ ہمارے معاشرے میں بھی بہت دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شرعی ضابطے کے مطابق میراث کی تقسیم بہت کم ہو پاتی ہے، حالانکہ اس کی اہمیت
اتنی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں نماز کا حکم دیا، زکوٰۃ کا حکم دیا، روزے کا حکم دیا، حج کا حکم دیا، دیگر معاملات اور دیگر عبادات کے احکام اللہ تعالیٰ نے دیے اجمال کے ساتھ. اجمال کا مطلب کہ اس کی پوری ڈیٹیل، پوری تفصیل قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کسی بھی فریضے کی نازل نہیں فرمائی. احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، نماز پڑھو، نماز قائم کرو، لیکن اس کے لیے کیا شرائط ہیں، کیا ارکان ہیں، اس کے کیا مسائل ہیں، وہ ساری تفصیلات، ساری جزئیات احادیث میں ہیں، قرآن میں نہیں. زکوٰۃ کا نصاب کے 40واں حصہ، اگر جانور ہوں تو بکریوں میں یہ حصہ، گائے بیل ہو تو اتنا حصہ، اونٹ ہو تو اتنے حصے، اور ان کے شرائط قرآن میں کہیں نہیں، روایات میں ہیں. روزے اور حج کے متعلق بھی ساری جزئیات اور تفصیلات نہیں ہے، لیکن ایک مسئلہ میراث ایسا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی جزئیات ایک ایک کر کے قرآن میں ارشاد فرمائی کہ اس کی اہمیت. چوتھے پارے میں سورہ نساء میں ہیں احکام، سورہ مائدہ میں کچھ احکام ہیں، اور جتنے بھی جزئیات ہیں کچھ دو یا تین یا چار، اس کو چھوڑ کر کے تمام جزئیات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے. اور وہ دو یا تین یا چار، اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایات میں صراحتاً بیان فرما دیا ہے. ان مسائل میں، میراث کے مسائل میں، قرآن اور حدیث میں سب آ چکا ہے. صرف ایک مسئلہ ہے جو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اجماع صحابہ سے طے ہوا ہے، ایک مسئلہ ہے بس، اور قیاس یہاں ہے نہیں. شریعت کی چار حجتیں ہیں، شریعت کے احکام چار چیزوں سے ثابت ہوتے ہیں، قرآن سے، احادیث سے، اجماع سے اور قیاس سے. لیکن میراث کے مسئلے میں قیاس ہے ہی نہیں، اجماع صرف ایک مسئلہ، وہ بھی حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے، آپ علیہ السلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد فوراً، اس کے بعد کسی مسئلے میں اجماع کی ضرورت ہی نہیں، اس لیے کہ سارے مسائل قرآن میں ہیں، سارے مسائل احادیث میں ہیں. جو ایک جزئی نہیں تھی وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں آپس میں صحابہ کرام سب متفق ہو گئے اور فیصلہ ہو گیا. یہ اہمیت ہے. اور ایسی اہمیت کہ ان مسائل میں کوئی بھی رد و بدل، آگے پیچھے رخصت کا کوئی سوال نہیں. نماز کے مسائل میں رخصت ہے، نماز کے مسائل بعض مرتبہ ایمان والے سے اور مکلف سے ہٹ جاتے ہیں، بے ہوشی طاری ہو گئی اور بے ہوشی نے طول پکڑا، کوما میں چلا گیا، اور 24 گھنٹے سے زیادہ، 6 نمازوں کے وقت سے زیادہ وہ کوما میں ہیں، تو اب اس کے ذمہ نمازوں کی قضا نہیں ہے، اقیم الصلاۃ کا حکم اس سے ہٹ گیا ہے. اسی طرح روزے کے مسائل میں رخصت ہیں، زکوٰۃ ہر ایک کے اوپر نہیں ہے، حج ہر ایک کے اوپر نہیں ہے، لیکن میراث کا مسئلہ ایک ایسا ہے کہ جس میں کوئی رخصت نہیں، کوئی عدل بدل نہیں. اللہ نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرما دیا وہی، اور ہر ایک کے ساتھ اس کا تعلق، چھوٹا ہو، بڑا ہو،
مرد ہو، عورت ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، حتیٰ کہ اگر کوئی نہ کہے کہ مجھے نہیں چاہیے، مجھے اللہ نے بہت دیا ہے نہیں چاہیے، تو بھی اس کے نام پر حصہ بنے گا، اس کو لینا پڑے گا، اور لے کر کے پھر اس کو جو کرنا ہو کرے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میراث کے مسئلے کو اور میراث کے علم کو سیکھنے اور سکھانے کی ترغیب دی اور اس کی فضیلت بتائی. تعلم الفرائض وعلموه فإنه نصف العلم، میراث کے مسائل سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، اس لیے کہ نصف علم ہے. کس اعتبار سے نصف علم؟ فضیلت اور تاکید کے آدھا علم، فضیلت اس کی تاکید کے اعتبار سے. اور کتنی تاکید؟ میں نے بتایا کہ کوئی بھی اس سے بچا ہوا نہیں، چھوٹا بڑا، مرد عورت، جوان بوڑھا، حتیٰ کہ مرنے والا مر رہا ہے اور اس کی بیوی کے پیٹ میں حمل ہے، تو اس حمل کے ساتھ بھی اس مسائل میراث کا تعلق ہوگا. ابھی وجود میں نہیں آیا ہے، ابھی پیدا نہیں ہوا ہے، دنیا میں نہیں آیا ہے، لیکن چونکہ مرنے والے کا اس سے تعلق جڑ چکا ہے، پیٹ میں ہے، اس کے ساتھ بھی اس میراث کے مسائل کا تعلق ہے. اس لیے اتنی زیادہ کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے ساتھ حمل کا تعلق ہو، لیکن میراث کا مسئلہ ایسا ہے کہ حمل کے ساتھ بھی یہ جڑا ہوا ہے. اس لیے حضرت مفتی سعید صاحب پالنپوری نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ فَإِنَّهُ نِصْفُ الْعِلْمِ، اس کی اہمیت، اس کی تاکید اور فضیلت کے اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو آدھا علم بتایا ہے، اور تاکید اس اعتبار سے. اور دیگر شراح نے اس کو نصف علم کی وجہ، اس کے نصف علم کی وجہ یہ بتائیے کہ انسان کے ساتھ دو حالتیں ہیں، یا تو زندگی کی حالت یا موت کی حالت. زندگی کے ساتھ سارے احکام ہیں، نماز کے، روزے کے، زکوٰۃ کے، حج کے، معاشرت کے، معاملات کے، اخلاق کے، سب. اور میراث کا تعلق مرنے کے بعد سے ہے، تو آدھی مسائل کا زندگی کے ساتھ تعلق اور اس کا مرنے کے بعد تعلق، اس لیے اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصف العلم سے تعبیر فرمایا. اسی لیے فقہا کا اتفاق ہے کہ میراث کا تحقق مرنے کے بعد ہی ہوگا، زندگی میں جو کچھ بھی ہے اسے میراث نہیں کہا جائے گا. باپ نے اپنی بیٹی کو شادی کے موقع پر دیا، باپ نے اپنی بیٹی کو اس کے یہاں پہلی اولاد کے موقع پر دیا، جس کو گجراتی میں زیارو کہتے ہیں، مامیرو کہتے ہیں، یہ سب یہ باپ نے دیا ہے، یہ میراث میں نہیں شمار ہوگا. بہت سارے لوگ کہ ہم نے اس کو میراث میں گن لیا ہے، ہم نے اس کو میراث میں گن لیا، شادی کے موقع پر جو دیا اور بچے کی ولادت کے موقع پر جو دیا وہ سب میراث میں نہیں، یہ میراث میں نہیں گنا جائے گا. اس لیے کہ میراث کا تعلق بعد الممات، مرنے کے بعد ہی ہے. زندگی میں جو کچھ ہوگا اور جو دیا جائے گا اس کو ہدیہ اور تحفے سے تعبیر کیا جائے گا، میراث سے تعبیر نہیں کیا جائے گا. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت سارے معاشرے میں کہ بھائی شادی کے موقع پر دے دیا، اس لیے اب اس کو اتنا کم دو،
یا ہے کہ بس وہ ختم ہو گیا. اس لیے ابا کے مرنے کے بعد اب بھائی بیٹھ کر کے کہ بہنوں کو تو دینے کی اب ضرورت نہیں ہے, سب بہنوں کو شادی کے موقع پر ابا نے دے دیا ہے. اللہ صحیح سمجھ دے, یہ تحفہ ہے, ہدیہ ہے. لڑکوں کو بھی باپ دیتا ہے شادی کے موقع پر, تو پھر اس کو میراث میں نہیں شمار کیا جاتا ہے, نہ لڑکی کو دیا جاتا ہے اس کو میراث میں شمار کیا جاتا ہے. یہ کون سے انصاف کی بات ہے کہ تو ہماری بیویوں کو دیا ہے, ہم کو نہیں دیا, ہماری بیویوں کو دیا ہے. تو یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت مرفوعاً آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ فرائض کو سیکھ لو, فإنی مقبوض, مجھ سے سیکھ لو اس لیے کہ میں دنیا سے چلا جاؤں گا, پھر تم کو کون سکھائے گا. فإنی مقبوض, میری وفات ہوگی, وفات سے پہلے پہلے مجھ سے میراث کے مسائل سیکھ لو. اور پھر آگے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فتنوں کا ظہور ہوگا اور دو لوگ یختلف الاسنان فی الفریضہ ولا یجدانی احدا یفصل بینہما, کہ ایک زمانہ آئے گا کہ دو آدمی مسئلہ میراث میں آپس میں جھگڑیں گے اور کوئی ان کا فیصلہ چکانے والا نہیں ملے گا. ابن ماجہ کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ علم ہے کہ ینسا واول من ینزع فی من امتی, میری امت میں سب سے پہلے میراث کے علم کو اٹھا لیا جائے گا, اور اٹھا لینے کا مطلب امت سے اس پر عمل نکل جائے گا. سب سے پہلے میراث کے مسائل امت سے, آج ایسا ہی ہو رہا ہے, ہے تو بھی برائے نام, بہت کم استثناء تو ہر جگہ ہوا کرتا ہے, الا ماشاء اللہ کوئی پوری شریعت کے مطابق عمل کرنے والے ہیں, لیکن بہت کم, آٹے میں نمک کی طرح. یا آپ علیہ السلام نے کہ اول من ینزع من امتی, کہ یہی علم سب سے پہلے میری امت سے اٹھا لیا جائے گا, لوگ عمل کرنا چھوڑ دیں گے. اور اس کی وجہ بنیادی طور پر ہے کہ وہ چونکہ مال کا اتنا حریص ہو چکا ہے اور مال کے باب میں اتنا پست ہمت کہ وہ مردار خور جانور کی طرح ہو گیا ہے, کہ جیسے مردار خور جانور کسی جانور کے مرنے کا انتظار میں ہوتے ہیں کہ کوئی جانور مرا ہوا مل جائے اور ہم اس کے اوپر نوچنے کے لیے بیٹھ جائے, ہماری پوری صنف آ جائے. دیکھا ہوگا کہیں مردار ہو وہاں کوے بھی پوری جماعت کے ساتھ ہوں گے, اور کہیں ویرانے میں ہوں گے تو وہاں چیل اور گھیڑ بھی پوری جماعت کے ساتھ ہوں گے, کتے بھی نوچتے ہوں گے اور دوسرے بھی. یہ پست ہمت کہ مردار خور جانور جیسے مردار کا انتظار کرتے بس مرنے کے انتظار میں, ویسے یہ مال کے لالچی اور مال کو ہڑپ کرنے والے کہ میرا مورث کب مر جائے اور میں مال کے اوپر قابض ہو جاؤں. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ جان ایسے لوگ جن کی طبیعتیں یہ بن چکی ہیں وہ جانوروں سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. جانور کھانے سے پہلے سونگتا ہے اور اس کے لیے موافق ہوتا ہے تو کھاتا ہے, اور موافق نہیں ہوتا تو وہ جانور وہاں سے منہ ہٹا لیتا ہے, سونگتا ہے. آپ رکھو کچھ بھی جانور کے سامنے, گھاس رکھو تو سونگے گا, پتے رکھو تو سونگے گا, اور موافق ہوگا تو کھائے گا اور موافق نہیں ہوگا تو نہیں کھائے گا. یہ تو کہ میرے لیے جائز ہے تو بھی میں کھاؤں گا, نہ ناجائز ہے تو بھی کھاؤں گا, تو جانور سے بھی گیا گزرا ہوا کہ نہیں. اولئک کل انعام بل ہم اضل,
ये तो जानवरों और चौपायों की तरह है, बल्कि उससे भी गए गुजरे हैं कि वो अपने लिए कौन सा खाना मुनासिब ये समझता है, और जो मुनासिब नहीं उससे गुरेज करता है, एहतियात करता है। और ये इंसान जिसको अल्लाह ने अकरम बनाया, जिसको अल्लाह ने अफजल बनाया, जिसको अल्लाह ने आसन बनाया और तमाम मखलूकात का सरदार बनाया, वो इसकी तमीज नहीं रखता है क्या ने दो अमिन अल हलाल अमिन अल हराम, चाहे हलाल तरीके से आए तो भी आने दो, इसलिए कि मेरा पेट जहन्नम है, हल मिन मजीद का मैं मुस्तहिक बन चुका हूं। हराम तरीके से आए तो भी, हालांकि हक के मुआफिक आता है तो उसमें बरकत होती है, आदमी अपना हक लेता है और उसी के चाहे वो कलील हो लेकिन उसमें बरकत होती है, और नाहक चाहे कसीर हो लेकिन उसमें बेबरकती होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अखذ مالًا بحقه يبارك له فيه, जो माल लेता है और अपने हक का लेता है, अल्लाह करे कि समझ में आ जाए। हक का मतलब कि मैं मुस्तहिक हूं, ये भी समझना है। शरीयत के दायरे में जो उसको लेना जायज है इतना ही लेता है। 11 से 6 की ड्यूटी है, 12 बजे जाता है, 5 बजे निकल जाता है और पूरी तनख्वाह लेता है, तो ये वो समझता है कि मैंने तो मेरी तनख्वाह ली है और मैं रोजाना हाजिर रहा हूं, एब्सेंट तो है नहीं, प्रेजेंट ही है, सही कर दिए, लेकिन ये नाहक है। यहां एक घंटा छोड़ा और यहां एक घंटा छोड़ा, इस तरह महीने भर में कितने घंटे छोड़े। हमारे अकाबिर तो मिनटों को और सेकंडों को भी लिखते थे, क्या मदरसे के वक्त में फुला कोई आ गया तो फौरन वक्त लिख लिया और गया तो फौरन लिख लिया, हालांकि वो मसला दीनी ही पूछने के लिए आया हो, दीनी मसला, लेकिन चूंकि मदरसे का वक्त हमारा है, हमारी ये जिम्मेदारी है और उस वक्त में वो आया है, लिख लिया और महीने के बाद खुद से जा करके भाई इतने वक्त की मेरी तनख्वाह कम दी जाए, ये हमारे अकाबिर का हाल। तो फिर उसमें बरकतें होती थी, आमाल अल्लाह को राजी करने वाले जाहिर होते थे और सादिर होते थे और गुनाह नहीं होते थे। अल्लाह अपने फजल से इसकी बरकत से हिफाजत फरमाते थे। आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वमन अखذ مالًا بغیر حقه, नाहक तौर पर लेता है तो इसका पेट कभी नहीं भरेगा। जो नाहक तौर पर माल लेगा चाहे उसके पास कितना भी आ जाए पेट नहीं भरेगा। आप अलैहिस्सलाम ने रिवायत में कि जो मन अखذ مالًا بغیر حقه فهو مثل الذي ياكل ولا يشبع, वो ऐसा है जो खाता है लेकिन कभी पेट नहीं भरता, खाता है खाए जाता है खाए जाता है। वही इसको दूसरी रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी से ताबीर फरमाया कि लौकान ले आहदिन वादियम मिन जहाबिन, अगर तुम में से किसी के लिए एक वादी सोने की हो, एक वादी, हां एक बैग नहीं, एक कंटेनर नहीं, एक ट्रेन नहीं, पूरी मालगाड़ी नहीं, वादी, वादी वादी के माना दो पहाड़ों के दरमियान बहुत बड़ी जगह जो पस्ती में होती है, जिसमें कई हजारों कई सौ कंटेनर आ जाए,
جبکہ انسان کو اپنی ضرورت کے لیے کیا چاہیے؟ دو لقمے نے دو چیتھڑے اور سر چھپانے کے لیے جگہ، یہی تو چاہیے نا، کہ تھوڑا سا مل گیا بقدر ضرورت، پیٹ بھر گیا، جسم کو توانائی مل گئی جس سے وہ اللہ کی عبادت کر سکے اور اللہ کے احکام کو بجا لا سکے، اور سیدھا سادہ کپڑا مل گیا جس سے وہ اپنے ستر کو چھپا لے، اور تھوڑا اور اچھا تو بدن کو چھپا لے، اور سر کو چھپانے کے لیے چھت مل گئی، نیچے فرش مل گیا۔ بہت سارے ہیں کہ جن کے پاس فرش بھی نہیں ہے اور جن کے پاس عرش بھی نہیں ہے، ہیں۔ میں اپنے یہاں دیکھتا ہوں مزدور لوگ کام کرتے ہیں، ابھی اس موسم میں بھی نیچے پلاسٹک بچھا کر کے سو جاتے ہیں۔ یہی زمین جہاں کیڑے مکوڑے، اب بارش کی وجہ سے تو دیہاتوں میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کی مخلوق، اللہ کی قدرت کو پہچاننے کی بہت بڑی نشانی کہ ادھر ایک بارش ہوئی نہ ہزاروں کیڑے وجود میں آ گئے۔ میں تو اس کو دیکھ کر کے اللہ کی قدرت کو ہی یاد کرتا ہوں کہ ابھی بارش ہوئی اور ہزاروں کیڑے کہاں سے آ گئے، رنگ برنگی شکلیں الگ، سب کے کام الگ، سب کے طریقے الگ، سب کے چلنے کے انداز الگ، کوئی کاٹتا ہے کوئی نہیں کاٹتا ہے، اور عجیب، جہاں لائٹ ہوتی ہے وہاں پر دیکھو۔ ایسے میں وہ مزدور لوگ سو جاتے ہیں نیچے پلاسٹک بچھا کر کے۔ تو یہ جن کے پاس فرش بھی نہیں ہے، عرش بھی نہیں ہے، تو اتنا چاہیے۔ لیکن اگر اس قدر مال ڈھیر کا ڈھیر، پوری وادی سونے بھر کی ہو، تو دوسری چاہے گا کہ دوسری مل جائے کہ مفتی صاحب ایک دکان تو بہت اچھی چلتی ہے، تو ایک چھوکرے کو تو سیٹ کر دیا، اب دوسرے کو سیٹ کرنے کی فکر میں ہوں، دوسرا بھی سیٹ ہو گیا، اب تھوڑا ان کے بھی بچے ہیں تو ان کو بھی سیٹ کر دوں، پھر آنکھ بند ہوئے تو کچھ واندھا نہیں، وہ بھی سیٹ ہو جائے۔ آپ علیہ السلام نے یہی فرمایا کہ قبر کی مٹی میں جائے گا تب اس کی تمنا اور آرزوئیں ختم ہوگی، اس سے پہلے کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں۔ یہاں بھی مستثنا ہے، ہاں، اللہ کے مخلص بندے، اللہ کے نیک بندے جو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر، دنیاوی نعمتوں کے اوپر قانع ہے، قناعت پسند ہے، دنیاوی نعمتوں میں قناعت پسند ہے، دین کے بعد میں قناعت اچھی چیز نہیں ہے کہ اپنے تو فرض پڑھ لے اتنا کافی ہے، قناعت دین میں قناعت پسند نہیں ہے۔ دین میں تو فاستبق سابقوا فی الخیرات، آگے بڑھو، ریس لگاؤ، لیکن ہمارا معاملہ الٹا ہے کہ دنیا میں ریس اور دین میں چلے گئے اتنا۔ وہ مفتی صاحب تہجد پڑھے نے، اشراق پڑھے نے، چاشت پڑھے نے، اپنے بس اپنے مقامی کام پانچ کر لیتے، تین دن بھی جانے کی ضرورت نہیں، نہ چلے کی بھی ضرورت نہیں، یہاں جتنا ہوتا ہے اللہ قبول کر لے۔ تو دنیا کے باب میں کرو نا کہ بس اتنے سے اللہ پاک چلا دیں گے۔ خیر اللہ صحیح سمجھ دے تو وہ کہ فہو مثل الذی یاکل ولا یشبع، کہ کھاتا ہے اور کبھی بھی سیر نہیں ہوگا، یہ ناحق کی علامت ہے۔ صاف طور پر ہے کہ نہیں؟ اگر ہمارا پیٹ نہیں بھرتا ہے اور مزید کی تمنا ہے، تو حدیث ہے کہ من اخذ مالا بغیر حق فہو مثل الذی یاکل ولا یشبع، اللہ حفاظت فرمائے۔ اور ناحق کسی کے پاس سے چھین کر کے لے لیا، یہی ناحق نہیں ہے، غصب کر لیا، یہی ناحق نہیں ہے۔ میں نے کہا شریعت کے دائرے سے ہٹ کر کے جو بھی آئے گا
اور اس کی ایک موٹی سی مثال سمجھانے کے لیے میں نے دے دی کہ اس کا ٹائم 11 سے 6 کا ہے، 12 بجے جا کر کے 5 بجے اپنے چیمبر کو چھوڑ دیتا ہے اور مہینہ ختم ہونے کے اوپر وہ پورے مہینے کی تنخواہ لیتا ہے، تو یہ 2 گھنٹے کی جو اس کے اندر آ گئی ہے نہاق آ گئی، اور اس کی وجہ سے حق کی بنیاد پر جو حلال آئی ہے اس کے اندر بھی کھوٹ واقع ہوگی. حلال کے ساتھ اگر حرام کا 1 درہم بھی مل گیا تو اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے. تو اعمال میں جان کیسے آئے گی؟ تو یہ میراث اس کی اہمیت بتا رہا تھا. جو میراث کسی کی ختم کر دے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، مشکات میں روایت موجود ہے، کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قطع میراثہ من احد قطع اللہ میراثہ من الجنہ یوم القیامہ، جس نے کسی کا میراث کا حق دبایا اللہ کل قیامت کے دن اسے جنت سے محروم کر دیں گے. مشکات شریف میں ہی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرجل لا يعمل وامرأتا 60 سنہ بطاعۃ اللہ، ایک مرد اور ایک عورت اپنی پوری عمر اللہ کی اطاعت میں گزارتے ہیں، موت کا وقت قریب ہوتا ہے اور ناجائز طور پر وصیت کرتے ہیں اور مقصد ان کا یہ ہے کہ وارثین کو محروم کرنا ہے، تجیب لہم النار، ان کے لیے جہنم ثابت ہو جاتی ہے کہ بس اس نے ستایا ہے اس لیے وہ میراث سے محروم رہا، اس لیے ویل نامے میں لکھ کر کے جاتے ہیں کہ ماری مال ملکت میں مارا چھوکرانو یا پھلانانو کوئی پن حصہ لاگو پڑتو نہ تھی. یہ دین نہیں ہے، اس لیے کہ وجہ سننے جیسی ہے کہ میراث یہ اللہ کی طرف سے عطیہ خاصہ ہے جو ہر ایک کو اللہ نے اپنے فضل سے بغیر مشقت اور محنت کے اس کا مستحق بنایا ہے. اب تم کون ہو کہ اللہ کی اس عطیہ سے تم روکو؟ تو اگر اللہ کے عطیے سے تم روکتے ہو، اللہ اپنے عطیے سے تم کو روک دیں گے جنت سے اور جہنم تمہارے لیے ثابت کر دیں گے. مزید انشاءاللہ چلیں گے، اللہ تعالی سمجھ نصیب فرمائے اور معاشرے میں جو کچھ کوتاہیہ اس باب میں ہے اللہ اپنے فضل سے اسے دور فرمائے. آمین یا رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. امت کو معاف فرما، امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، طرح طرح کے گناہ امت میں پائے جاتے ہیں،
اے اللہ اپنے فضل سے معاف فرما. گناہ اگر حقوق العباد کے قبیل سے ہے, اے اللہ امت کو ان حقوق العباد کے گناہوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور بندوں سے معافی مانگنے کی توفیق عطا فرما, اور بندوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما, آسان فرما, مدد فرما. اے اللہ امت کے ہدایت نصیب فرما, امت دعوت کو بھی اے اللہ ہدایت سے مالا مال فرما, اے اللہ امت اجابت کو بھی ہدایت سے مالا مال فرما, اے اللہ ہدایت کو عام فرما, اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا دین ہر کچے پکے گھر میں, ہر چھوٹے بڑے کی زندگی میں آ جائے, اس کا فیصلہ فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ اے اللہ امت کو ان دنوں کی اور ان راتوں کی قدردانی نصیب فرما. اے اللہ بڑی مبارک راتیں ہیں, بڑے مبارک ایام ہیں, ناقدری سے امت کی حفاظت فرما, ناقدری سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ان راتوں اور ان دنوں کی برکت سے امت کے لیے مغفرت عامہ کا فیصلہ فرما, امت کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرما, امت کی پریشانیوں کے دور ہونے کا ذریعہ بنا. اے اللہ امت کو خوشحالی, چین, سکون, اطمینان نصیب فرما. اے اللہ امت کو عزت نصیب فرما. اے اللہ امت کو غلبہ نصیب فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کو عافیت, دوام عافیت, تمام عافیت, شکر علی العافیت اور معافات الدائبہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ, عاجلہ, دائمہ, مستمرہ نصیب فرما, امت کے کمزوروں کو قوت اور صحت نصیب فرما. اے اللہ امت کا جو طبقہ جنات اور شیاطین سے پریشان ہے, ساحروں کے سحر سے پریشان ہے, اے اللہ امت کے ان افراد کو انسی, جنی, شیطانی شرارتوں سے نجات کلی نصیب فرما. اے اللہ امت میں جو بے جوڑ ہیں انہیں زوج صالح نصیب فرما. اے اللہ جن کے جوڑے مقدر ہو چکے ہیں, نکاح نہیں ہوئے, انہیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما, ان کے لیے آسان فرما, ان کی مدد فرما, اور نکاح کے اسباب اے اللہ اپنے فضل سے پیدا فرما. اے اللہ بے اولاد کو نیک صالح آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد نصیب فرما, جن کے نکاح ہو چکے ہیں اے اللہ ان کو ازدواجی زندگی کی حقیقی مسرت نصیب فرما. اے اللہ جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو ان کے حق میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, ان کی اولاد کو ولد صالح یدعو له کا مصداق بنا. اے اللہ اے اللہ امت کا جو طبقہ قیدوں میں بند ہیں, اے اللہ اپنے فضل سے انہیں عزت کے ساتھ, عافیت اور سہولت کے ساتھ رہائی نصیب فرما. اے اللہ امت کو حلال, پاکیزہ, برکت والا رزق نصیب فرما, امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس مسجد کو, مسجد کے آباد کرنے والوں کو, ان کی قیامت تک کی نسلوں کو, بستی کو, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو, اے اللہ ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی, مسجد کے آباد کرنے والوں کی, ان کی قیامت تک کی نسلوں کی, بستی کی, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی, ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا ہے وہ سب
ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.